بدعتی حضرات جتنی بھی بدعت کرتے ہیں، یہ اچھی طرح سن لیجئے، بدعت نیکیوں میں ہوتی ہے، چوری ڈکیتی غیبت چغلی میں نہیں ہوتی۔ اب 15 شعبان کو جو نماز پڑھتے ہیں آپ ٹوکیں گے تو کہیں گے کہ ہم تو نماز ہی پڑھ رہے ہیں نا، ہم تو اچھا ہی کام کر رہے ہیں نا، قرآن خوانی کر رہے ہیں تو قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت دعا نہیں ہے اور دعا بنا لی، دعا پڑھ گا، دعا ہی تو پڑھ رہے ہیں نا۔ بدعت نیک کاموں میں ہوتی ہے بھائیو، یاد رکھیے۔ حضرت سعید بن مسیب رحمہ اللہ مشہور تابعی سید التابعین ہیں، صحابی کے بیٹے ہیں، انہوں نے ایک آدمی کو دیکھا کہ فجر کی فرض کی نماز سے پہلے سنت پہ سنت پڑھے جا رہا ہے، خوب رکوع سجدہ کر رہا ہے۔ ایک مرتبہ سلام پھیرا تو اسے بلایا کہ کیا کر رہے ہو، کہ کون سی نماز پڑھ، کہا وقت ہے تو میں پڑھے جا رہا ہوں نوافل کے طور پہ، سنت کے طور پہ۔ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع کیا ہے، تم یہ کام مت کرو، غلط ہے۔ حضرت سعید بن مسیب رحمہ اللہ نے کہا، اس آدمی نے کہا کہ آپ مجھے اس سے نماز پڑھنے سے منع کر رہے ہیں، ایعذبنی اللہ علی الصلاح، کیا اللہ تبارک و تعالی مجھے نماز پر عذاب دے گا، نماز پڑھنے پر گناہ دے گا، عذاب دے گا؟ سعید بن مسیب رحمہ اللہ نے فرمایا کہ نہیں، نماز پڑھنے پر نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنے پر تم کو عذاب دے گا۔ حضرت امام مالک رحمہ اللہ سے ایک شخص نے پوچھا کہ میں احرام کہاں سے باندھوں حج کے لیے، عمرے کے لیے، مدینہ سے پوچھا تھا، تو مدینہ والوں کے لیے میقات ذوالحلیفہ ہے، جس کو ابھی یار علی کہتے ہیں، کہا ذوالحلیفہ سے، کہا اگر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اور آپ کے حجرے کے پاس سے، ممبر کے پاس سے احرام باندھ لوں تب؟ کہا نہیں، یہ ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ میں ایسا عمل کرنے میں تمہارے بارے میں فتنے سے ڈرتا ہوں۔ کہا یہ تو میں خیر میں زیادتی کر رہا ہوں امام صاحب، یہ اس میں غلطی کیا ہے؟ کیا پیارا جواب دیا تھا امام مالک نے، یہ جواب لکھ لیجئے، ذہن و دماغ پر نقش کر لیجئے۔ انہوں نے کہا، امام مالک رحمہ اللہ نے کہا کہ اس سے بڑھ کر فتنے کی بات کیا ہو سکتی ہے کہ تم ایک ایسا عمل کر رہے ہو جس کے بارے میں تم یہ گمان کر رہے ہو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس فضیلت کو پانے سے قاصر تھے، تو نے پا لیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فضیلت اور یہ بھلائی نہیں معلوم پڑی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ بڑا اچھا عمل کر رہا ہے، آپ نے ذوالحلیفہ سے احرام باندھنے کی تعلیم دی اور تو اس سے پہلے باندھنا چاہتا ہے، رسول کے عمل پر زیادتی کر رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا قرآن مجید میں، امام مالک نے قرآن کی آیت پڑھی سورہ نور کی، فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ، جو لوگ اللہ کے رسول کے حکم کی، سنت کی، حدیث کی مخالفت کرتے ہیں انہیں ڈرنا چاہیے کہ انہیں فتنہ آ پکڑے، اور یصیبہم عذاب الیم، یا دردناک عذاب آ پکڑے۔ میں ابھی اس آیت کی تشریح آگے کروں گا نقصانات کے بیان میں، یہ بدعت کے نقصانات کا حصہ۔ تو عبادات میں جو بدعات ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے تقرب سے جو اعمال کیے جاتے ہیں اس میں اگر کسی نے شریعت کی مثال، شریعت کی دلیل کے بغیر کوئی عمل کیا جس کی اصل شریعت میں موجود نہیں ہے، تو وہ عبادات میں بدعت ہوگی۔